أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم لوگ کل جانے تھے دانتوں کے نام. انسان کے منہ میں کل کتنے دانت ہوتے ہیں؟ اور جب دانتوں کے نام یاد ہو جائیں گے تو مخرج یاد کرنے میں آسانی ہوتی ہے نا. اور قرآن کریم کو تجوید سے پڑھنے کے لیے سب سے پہلے مخرج کا یاد ہونا ضروری ہے تاکہ ہر حرف کو اس کے مخرج کے ساتھ ادا کیا جائے. تو آج ہم سب کیا کریں گے؟ مخرج یاد کریں گے. کل بتایا گیا تھا کہ 29 حروف کے لیے کل کتنے مخارج ہیں؟ 17 مخارج ہیں. کتنے مخارج ہیں؟ 17 مخارج ہیں. تو آج یہ 17 مخارج نہیں بلکہ 17 مخارج میں سے صرف ہم سب کچھ حرفوں کا مخرج یاد کریں گے. پھر جب یہ یاد ہو جائے گا تو پھر پورا مخرج یاد کریں گے انشاءاللہ. تو آج ہم مخرج یاد کروا رہے ہیں. مخرج اسی طرح سے یاد کرنا ہے جس طرح سے ہم پڑھا رہے ہیں تاکہ حرف کی ادائیگی میں سہولت ہو. چلو ہم لوگ مخرج پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف مدہ یا مدہ واو مدہ کا مخرج جوف دہن یعنی منہ کا خالی حصہ. با کا مخرج دونوں ہونٹوں کی تری والا حصہ. تا دال پا کا مخرج زبان کی نوک اور ثنایا علیا کی جڑ. تا زال وا کا مخرج زبان کی نوک اور ثنایا علیا کا کنارہ. جیم شین یا غیر مدہ کا مخرج زبان کا بیچ اور اس کے مقابل اوپر کا تالو. عین کا مخرج وسط حلق یعنی حلق کا درمیانی حصہ. با غین کا مخرج ادنائے حلق یعنی حلق کا منہ کی طرف والا حصہ. اتنا ہی مخرج یاد کرنا ہے. اب یہ سمجھا رہے ہیں کہ کس طرح سے کون سے حرف کو ادا کرنا ہے. ہمارے ہونٹ کی طرف دیکھنا ہے اور چہرے کی طرف دیکھنا ہے تاکہ حرف کی ادائیگی کرنے میں آسانی ہو. ابھی کیا پڑھایا گیا کہ الف کا الف مدہ واو مدہ اور یا مدہ ہے نا. ان کا کیا مخرج بتایا گیا ہے؟ جوف دہن ہے نا. دہن کہتے ہیں منہ کو. جوف یعنی خالی یعنی منہ کے خالی حصہ سے یہ الف مدہ یا مدہ واو مدہ کی آواز آتی ہے. ٹھیک ہے. منہ کا خالی حصہ اس میں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خالی حصہ سے یہ الف مدہ یا مدہ واو مدہ کی آواز آئے گی. ٹھیک ہے. اب دوسرا مخرج ہم نے بتایا با کا. کس کا؟ با کا.
तो बा का मखरज है दोनों होठ, क्या दोनों होठ की तरी वाला हिस्सा है ना, तो तरी कहते हैं गीला को, तरी कहते हैं, होठ कहते हैं, जानते हैं ना होठ। तो ये दोनों होठ का जो सूखा हिस्सा नहीं बल्कि गीला जो है, ये और ये गीला हिस्सा को मिला देंगे, क्या करेंगे, मिला देंगे तो बा अदा हो जाएगा। बोल के देखो, बा बा, ये दोनों गीला हिस्सा लगा दिए तो क्या अदा हुआ, बा। ये निकलने की जगह, उसी को कहते हैं मखरज, है ना। तो बा का मखरज क्या हुआ, दोनों होठों की तरी वाला हिस्सा। अब हम फिर बताएं तीसरा मखरज, ता दाल ता, ये तीनों हुरूफ जो है एक ही जगह से अदा होते हैं, ता भी, दाल भी और ता भी। फर्क इतना है कि ता जो है ये थोड़ा मोटा होगा क्योंकि ये पूरा हरफ में से है, बाकी निकलने की जगह एक ही है, ता भी, दाल भी और ता भी, इसीलिए तीनों का एक ही मखरज है। क्या मखरज है, जबान की नोक। अब जबान की नोक मेरे तरफ देखो, इसको बोलते हैं ये जबान की नोक। और कल हम बताए कि सनाया कितने दांत है, 4। तो सनाया 4 है, ऊपर वाले जो 2 दांत है चौड़े वाले उसको कहते हैं सनाया उलिया, ये दांत को क्या कहते हैं। तो क्या मखरज हुआ कि जबान की नोक और सनाया उलिया की जड़। तो ये नोक को ये दांत के जड़ में लगा देंगे तो ये तीनों हुरूफ अदा हो जाएगा। तीन हुरूफ जो अदा होंगे कौन कौन, ता दाल ता, है ना। तो मखरज क्या बना, ता दाल ता का मखरज जबान की नोक और सनाया उलिया के जड़। अब उसके बाद है ता राल वा, इसमें बहुत सारे बच्चे या बच्चियां गलती कर जाते हैं, ता की जगह सीन की आवाज आती है ना, सीन की आवाज नहीं लाना है, ता नरमी के साथ, क्योंकि जबान की नोक को यही सनाया उलिया जो है उसके किनारा में लगाना है। कहां लगाना है, किनारा में लगाना है, यानी जबान की नोक को इसके बाहर जो है किनारा ये इसमें लगाना है। तो कैसे लगाएंगे देखो मेरी तरफ, सा सा सा, अब वहीं से फिर उसी तरह से जाल अदा करेंगे, राल। यहां भी गलती करते हैं कि राल की जगह जाल बोल देते हैं, जीम की आवाज निकाल देते हैं, जा की आवाज निकाल देते हैं, जो कि गलत है, क्योंकि सही वही होगा जो असल मखरज जहां है वहीं से निकलना चाहिए, है ना। तो सा पढ़ के देखिए आप लोग एक बार, बोलिए तो, बोलिए शाबाश। उसके बाद राल, बोलिए राल। उसके बाद वो क्या बोलना है, ये ता के भाई सीटी नहीं आनी, जा ये सीटी है ना ये नहीं आनी चाहिए, ये भी इसी तरह नर्म आवाज से सिर्फ मोटा होना है, वाह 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 वाह, सा राल वाह, सा राल वाह, इस तरह से अदाई करेंगे। अब क्या है, जीम शीन या गैर मद्दा। या गैर मद्दा किसे कहते हैं, जो या मद्दा ना हो, है ना। गैर मद्दा, या मद्दा का मखरज तो बता दिए, मद्दा का मखरज बता दिए, वाह मद्दा का मखरज बता दिए। उसके अलावा जो या है, जो या मद्दा नहीं है, या तो वो या मुतहर्रिक है या वो या लीन है ना, उसका बताया जा रहा है। जीम बोलो, शीन या गैर मद्दा, यानी जो या मद्दा नहीं है उसका जो क्या होगा मखरज, जबान का बीच, है ना, और ऊपर के तालू उसमें लगा देना है। जबान के बीच को कहां लगाना है, ऊपर के तालू में चिपका देना है। जैसे जीम, हाँ सीटी में देना, जीम नहीं कहना है, गलत हो जाएगा। क्या कहना है, जीम। क्या कहना है, जीम। उसके बाद शीन, वही चिपका करके जो शीन है उसकी आवाज आनी चाहिए, शीन शीन। और उसके बाद या, ठीक है। उसके बाद जीम के बाद है हा और आयन, ये दो भी एक ही जगह से है, वो है वस्ते हलक से। कहां से, हलक के जो दरमियानी हिस्से है वस्ते हलक कहलाता है,
اور جو شروع والا حصہ ہے وہ ادنائے حلق, اور جو سینے کے طرف والا حصہ ہے وہ ہے اقصائے حلق. پھر سے بولو, شروع والا حصہ کو کیا کہیں گے؟ نہیں, ادنائے حلق. کیا کہیں گے؟ جو بیچ والا حصہ ہے اسے کیا کہیں گے؟ وسط حلق. اور جو آخری سینے کے طرف والا حصہ ہے اسے کہیں گے. تو یہ عین اور جو ہا ہے یہ کون سے حلق سے ادا ہوگا؟ وسط حلق سے. کہاں سے؟ ہاں, ادا کر کے دیکھو. عین ہا, عین ہا. اسی طرح سے شروع والا حصہ ہے ادنائے حلق, وہ غین اور خا. کیا ہے؟ ہاں, وہاں سے غین اور خا ہوگا. اور آخری سینے کے طرف والا جو حصہ ہے جس کا نام ہے اقصائے حلق, وہاں سے بھی 2 حروف ہے, وہ ہے حمزہ اور ہا. کیا ہے؟ یعنی حلق سے کل حروف کتنے ہو گئے؟ 6. اسی حرف کو کیا کہتے ہیں؟ حروف حلقی. حروف حلقی کتنے ہو گئے؟ 6. تو ہم کو کہاں تک مخرج یاد کرنا ہے؟ بولو نا. نہیں, یہاں تک. جیم ہاتھ وہی ہے, جیم تک, اس کے بعد ہا تک, اس کے بعد خا جو ہے. خا تک تو کرنا ہی ہے, لیکن ساتھ میں حروف حلقی جو حلق سے ادا ہوتے ہیں وہ اس کو پورا بھی جاننا ہے. جیسے ابھی ہم نے بتا دیا کہ حلق سے کتنے حروف ادا ہوں گے؟ 6. اسے بھی یاد کرنا ہے. اور جو حلق سے حروف ادا ہوتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ حروف حلقی. یاد ہو جائے گا؟ پکا یاد ہو جائے گا؟ کر لیں گے. کوئی ہم سے پوچھے گا حروف حلقی کتنے ہیں تو کیا کہیں گے؟ 6. حلق کے کتنے حصے ہیں کیا بتائیں گے؟ شروع والا حصہ کا کیا نام ہے؟ بیچ والا حصہ کا کیا نام ہے؟ آخری والا حصہ کا کیا نام ہے؟ اقصائے حلق. یاد کر کے آئیں گے ماشاء اللہ. اسی طرح سے محنت کریں, قرآن کو تجوید سے پڑھنا ہے انشاءاللہ. خدا حافظ.